अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है इंशाअल्लाह आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। माशाअल्लाह रमज़ान की आमद आमद है और रमज़ान में इतनी गहमा गहमी, इतनी रौनक और इतना पुरस्कून पुरनूर वक्त होता है। हर इंसान ये चाहता है कि अपनी इबादत से ज़्यादा टाइम दूँ। लेकिन जो घरेलू ख़वातीन हैं, हमें इबादत के साथ साथ घर को भी देखना है, बच्चों को भी देखना है, साथ साथ माशाल्लाह माशाल्लाह सहरी और इफ्तारी का एहतमाम भी करना है। मैं कहती हूँ बहुत सादत है कि हम अपनी फैमिली के लिए सहरी और इफ्तारी का एहतमाम करते हैं। इसमें भी आपको सवाब मिलता है, इसमें भी हमको सवाब मिलता है। लेकिन किस तरह अपने दिन को प्रोडक्टिव बनाया जाए रमज़ान में कि आप अपनी इबादत भी अच्छे तरीके से कर सकें, साथ में अपनी इफ्तारी और सहरी को भी अच्छा टाइम दे सकें। बाज़ दफ़ा होता है कि ख़वातीन का ना आधा टाइम किचन में गुज़र जाता है और इबादत का इस तरह से सही मज़ा नहीं आता जिस तरह के वो करना चाह रही होती हैं। हर इंसान रमज़ान में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करना चाह रहा होता है। मैं आपसे अपनी रमज़ान की रूटीन शेयर करूँगी। अच्छा, सबसे पहली और ख़ास टिप है कि आप लोग कोशिश करें रमज़ान से पहले अपनी ईद की शॉपिंग कर लें। ड्रेस हो गया, जो कुछ भी आपने लेना है रमज़ान से पहले आप करके रख लेंगे तो इस तरह रमज़ान में टाइम की बचत भी हो जाती है और आप इबादत को भी ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दे पाते हैं। और फिर बार बार रमज़ान में बाहर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। आपको बाज़ार जाना है, कभी जूता रह गया, कभी चूड़ियाँ रह गई। इसलिए प्लीज़ आप कोशिश किया करें कि रमज़ान से पहले आप अपनी हर चीज़ शॉपिंग की जो भी चाहिए आपको तैयारी के लिए, ईद के लिए हर चीज़ आप पहले ला के रख लें। अच्छा जी, दूसरी बात, रमज़ान में इशा की नमाज के बाद आप जल्दी सोने की कोशिश किया करें ताकि आप सहरी टाइम से उठ सकें। अगर आप देखें लेट हम सोएंगे ना तो फिर सहरी में ये कि उठना बड़ा मुश्किल लगता है। इस तरह आप अगर जल्दी सो जाएं, टाइम से इशा की नमाज के बाद सो जाएं तो फिर इंसान ना बड़ा रिलैक्स होके इजी होके उठता है कि नींद भी अच्छी उसकी पूरी हो जाती है। और बाज़ दफ़ा ऐसा हो जाता है कि अगर हम बहुत लेट सो रहे होते हैं ना रात को तो सहरी के टाइम कई दफ़ा हमारी आँख नहीं खुल पाती और इस वजह से हमारा रोज़ा भी रह सकता है। और अगर कभी सहरी के टाइम बिल्कुल अज़ान के टाइम जी आँख खुल गई है और अब इतना टाइम भी नहीं कि आप सहरी बनाओ या रोज़ा रखो, आप क्या करो? तो इसलिए बेहतर यही है कि आप इशा की नमाज़ के बाद कोशिश करें जल्दी सो जाएं और फिर सहरी में आप आराम से रिलैक्स होकर उठ पाएँ। अच्छा, कुछ लोगों में हम देखते हैं कि रमज़ान में भी ये बड़ा ट्रेंड होता है कि आपने सारी रात जागना है, सोना नहीं है, मोबाइल वगैरह यूज़ करना या जो भी कर रहे हैं। तो फिर आपने सहरी करने के बाद आपने जी सोना है, फिर आप ज़ोहर के टाइम उठ जाएँ या असर के टाइम उठें, जी रोज़ा रखा हुआ है। अब देखें रमज़ान जो है ना ये तो नेकियों का महीना है, इबादत का महीना है, अपने गुनाहों को बख्शाने का महीना है। पता नहीं ज़िंदगी में दोबारा ये मौका हमें मिले या ना मिले। ये महीना तो अपने गुनाहों से माफ़ी मांगने का है। हम इंसान हैं और इंसान पता खता का पुतला है। पता नहीं हम कितने गुनाहगार हैं और हम रोज़ाना कितने छोटी छोटी खताएँ और गलतियाँ गुनाह हो जाते हैं। इसलिए इस बरकत महीने से फ़ायदा उठाएं। अच्छा, एक और मिसाल दूँ आपको इसकी। रमज़ान की मिसाल जो है ना वो हमारे बड़े इस तरह देते हैं, हमारी माएँ इस तरह देती हैं कि ये ना इसका एक डिस्काउंट वाला हिसाब है, एक सेल लगी हुई है कि जैसे अब देखें किसी चीज़ पे किसी शॉप पे डिस्काउंट लगा हो तो हम कितनी जल्दी पहुंच जाते हैं, कितनी सस्ती चीज़ें मिल रही हैं और हमारी कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम ले लें, इतनी सस्ती चीज़ हमें डिस्काउंट पे मिल रही है। और आप देखें आजकल जिस तरह हर ब्रांड्स पे डिस्काउंट लगा होता है, स्पेशली सीज़न एंड पे डिस्काउंट लगा होता है और हम जब जाते हैं और कितना वहाँ रश होता है, पाँव रखने को जगह नहीं होती। और सबकी कोशिश होती है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा ये सस्ते कपड़े ले लूँ, सस्ती चीज़ें ले लूँ। इसी तरह ये रमज़ान का महीना है कि ये ना अल्लाह ताला ने सेल लगाई हुई है नेकियों की कि आप जितनी नेकियां हासिल कर सकते हैं
کر لیں، جتنی نیکیاں لے سکتے ہیں لے لیں، کہ اب دیکھیں ہر چیز کا 10 گنا ہمیں ثواب ملتا ہے جو بھی ہم کام کریں گے، نیک کام کریں گے۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ ہم نہ زیادہ سے زیادہ اپنی عبادت کو ٹائم دے سکیں، اور رات کو ہماری نیند بھی پوری ہو جائے، ہماری ہیلتھ پہ بھی اثر نہ ہو۔ اس لیے جی آپ کوشش کریں کہ رات کو جلدی سو جائیں اور سحری میں ٹائم سے اٹھ سکیں۔ اس کے بعد ایک اور بات کہ سحری کرنے کے بعد نہ آپ کوشش کریں کہ آپ سوئیں نہ، کیونکہ بچوں نے اسکول جانا ہوتا ہے، اور اس طرح آپ کی نیند بھی ڈسٹرب ہوگی اور عبادت کو بھی زیادہ ٹائم نہیں مل سکے گا۔ اس لیے آپ کوشش کریں کہ سحری کے بعد آپ نماز پڑھنے کے بعد آپ ذکر اذکار کریں، تسبیح وغیرہ کریں، درود شریف جو بھی آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ تلاوت کریں تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ نیکیاں کما سکیں۔ اور قرآن پاک آپ نے پڑھنا ہے، وہ آپ کی مرضی، آپ فکس کر لیں کہ ڈیلی آپ نے ایک پارہ پڑھنا ہے یا آدھا پڑھنا ہے، جتنا آپ پڑھ سکیں۔ تو آپ قرآن وغیرہ پڑھیں، پھر اس کے بعد بچوں کے اسکول کا ٹائم ہو جاتا ہے، ان کو آپ ناشتہ بنا کے دیں اور اسکول بھیج دیں، اور اس کے بعد پھر آپ کا ظہر تک آپ کے پاس کھلا ٹائم ہوتا ہے کہ آپ بچوں کو اسکول بھیجنے کے بعد آرام سے آپ ریسٹ کریں، سو جائیں، کیونکہ سونا بھی ضروری ہوتا ہے، صحت کے لیے ریسٹ بھی ضروری ہے۔ اور اب پھر آپ اس کے بعد سو جائیں، اور پھر ظہر سے پہلے آپ کوشش کریں کہ آپ اٹھیں، اٹھ کے نماز وغیرہ پڑھیں۔ تب تک پتہ رمضان میں بچوں کو اسکول سے چھٹی بھی جلدی ہو جاتی ہے، اور ابھی اس سال کا تو پتہ نہیں، ابھی دیکھتے ہیں انشاءاللہ کیا ہوگا آگے، کیا اسکول ٹائمنگ ہوگی ان کی۔ تو پھر بچوں کو آپ کھانا وغیرہ بنا کے دیں، اس کے بعد یہ عصر کی نماز پڑھیں۔ عصر کی نماز کے بعد اگر تو آپ کی بڑی فیملی ہے، پھر تو آپ نے افطاری جو ہے نا وہ پھر زیادہ ہی آپ کی بنے گی، اور افطاری میں آپ کو پتہ ہے کافی چیزیں بنتی بھی ہیں، ہر ایک کی اپنی چوائس ہے۔ اور دوسرا اگر کچھ لوگ تو افطاری جو ہے نا وہ باہر کے کھانے سے کرنا پسند کرتے ہیں، ان کے لیے تو پھر کھلا ٹائم ہوتا ہے کہ آپ افطاری سے کوئی 40 منٹ پہلے اٹھیں، اپنا ٹیبل سجائیں، شیک وغیرہ آپ بنائیں، فروٹ کٹ کریں، جو بھی آپ نے چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، اگر آپ افطاری باہر سے منگواتے ہیں۔ اگر آپ افطاری گھر کے بناتی ہیں، اور اسپیشلی اگر بڑی فیملی ہے، تو پھر آپ کوشش کریں کہ عصر کی نماز کے بعد آپ اپنی افطاری بنانی شروع کر دیں۔ اور دوسری ایک اور ٹپ، بڑی خاص بات ہے یہ، کہ آپ افطاری بنائیں، ساتھ میں آپ کچن میں اپنا کام کریں، اور ساتھ ساتھ آپ منہ میں ذکر کرتے رہیں، درود شریف پڑھیں، جو اشرا چل رہا ہے اس اشرے کی دعا پڑھیں، دوسرا استغفر اللہ، لا حول ولا قوت الا، مطلب جو بھی ہے آپ پڑھتے ہیں۔ جب یقین کریں، ایک تو آپ کا کام بھی ہو جائے گا، اور دوسرا ساتھ ساتھ نیکیاں بھی کمائی جا رہی ہیں، اور اس میں اتنے مزے کی بات ہے کہ آپ کا کام بھی چل رہا ہے اور نیکیاں بھی ہو رہی ہیں، ٹائم بھی نہیں ضائع ہو رہا۔ تو اس سے یہ کہ ایک تو اللہ تعالیٰ اس طرح کھانے میں دیکھیں اتنی برکتیں ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہو جاتی ہیں آپ کے گھر پہ، رزق میں، کھانے میں برکت ہوتی ہے، آپ کی فیملی میں رحمت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی۔ اچھا، رمضان کے مہینے میں نا نیکی کا مزہ ہی الگ ہے۔ جس طرح کہتے ہیں نا کہ باقی نمازوں سے جو تہجد کی نماز ہے اس کا مزہ ہی الگ ہے، سکون ہی الگ ہے، اس میں لذت ہی اسی طرح رمضان ہے۔ تو اس لیے پلیز آپ لوگ کوشش کیا کریں کہ جب بھی آپ سحری میں بھی، یہ افطاری کے علاوہ سحری میں بھی، لیکن افطاری اور دوسرا افطاری بنانے کے بعد نا آپ نے لازمی اپنی دعاؤں کو ٹائم دینا ہے۔ آپ نے افطاری کے ٹائم اذان سے پہلے وہ آپ کے پاس 10 منٹ بچیں، 15 منٹ بچیں، جتنے بھی ٹائم ہو، آپ نے وہ ٹائم نہیں ضائع کرنا۔ آپ کوشش کیا کریں لازمی آپ افطاری کے ٹائم بیٹھ کے آپ درود شریف پڑھیں، اور پھر دعائیں مانگیں اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، ہسبینڈ کے لیے، باقی سب کے لیے بھی۔ اور یہ اتنا خوبصورت ٹائم ہوتا ہے افطاری کا۔ ویسے تو کہتے ہیں کہ جو روزہ دار ہوتا ہے نا، روزے میں وہ سارا دن ہی اس کی قبولیت کا ہوتا ہے کہ جب بھی یہ دعا مانگے، لیکن جو افطاری کا ہے نا وہ مجھے لگتا ہے کہ بڑا اسپیشل ٹائم ہوتا ہے آپ کی دعا کی قبولیت کا۔ تو اس لیے دعا جو ہے نا، آپ اگر بیزی بھی ہیں، کام کسی وجہ سے رہ بھی جاتا ہے، لیکن چھوڑ کے آپ لازمی دعا کیا کریں۔ رمضان کے حوالے سے میری ٹپس کیسی لگیں آپ؟ اپنی رائے آپ نے ضرور دینی ہے۔ چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر لازمی کر دیں۔ آپ سے بات ہوگی جی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔